खुदावंद के नाम की इज्जत हो, खुदावंद के नाम की सताइश हो और खुदावंद के नाम की तारीफ हो। आप सबको पास्टर काशिफ गिल और जॉन कमर मिनिस्ट्री की तरफ से मसीह यस्सु में सलाम पहुंचे। आज का जो टॉपिक है, मसीह खोए हुओं को ढूंढने आया है। इससे पहले कि हम अपने टॉपिक की तरफ बढ़ें, मेरी आप सबसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल पास्टर काशिफ गिल जॉन कमर मिनिस्ट्री को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि हम अपनी जो बिब्लिकली वीडियोस हैं उसके ऊपर डाल सकें आपकी हिदायत और रहनुमाई के लिए। आज का जो टॉपिक है बहुत खूबसूरत टॉपिक है। मसीह खोए हुओं को ढूंढने आया है। जबकि हम जिस माशरे में रहते हैं, यहां पे अगर कोई खो जाए तो हम इतनी परवाह नहीं करते। कोई खो गया है, कोई बिछड़ गया है, तो हम इतना तगोदो से उसको ढूंढने की कोशिश नहीं करते। लेकिन खुदावंद यस्सु मसीह फरमाते हैं कि मैं खोए हुओं को ढूंढने आया हूं। मैं जो बिछड़ गए हैं, जो खो गए हैं, जो लापता हो गए हैं, मैं उनको ढूंढने के लिए आया हूं। और जब वो मिल जाता है, जब वो गुनाह की जिंदगी को छोड़ देता है, तो खुदा के कलाम में लिखा है कि खुदा के फरिश्ते आसमान पर एक दूसरे को मुबारक धन कहते हैं, क्योंकि मसीह यस्सु खोए हुओं को ढूंढने आया है। आज जिस हवाला को मैं आपके सामने तलावत करूंगा, वो हवाला बेसिकली हवाला एक ही है, लेकिन उसमें 3 तमसीलें हम देखते हैं। पहले नंबर पे जो तमसील है, खुदावंद यस्सु मसीह ने कहा कि एक अमीर शख्स है और उसके 2 बेटे हैं। एक खो गया है और उसका बाप उसका इंतजार करता है। फिर हम एक और जगह पे देखते हैं कि एक शख्स है और उसकी 100 भेड़ें हैं और 99 भेड़ें उसके पास हैं, और एक भेड़ खो गई है, तो वो अपनी 99 भेड़ों को छोड़कर वो एक भेड़ को ढूंढने जाता है। और जब हम मुकद्दस लूका की मार्फत लिखा गया खुदावंद यस्सु मसीह का अंजीली बयान को देखते हैं, उसके 15वें बाब में देखते हैं, एक औरत है और उसका एक दिरहम खो जाता है। ये तीनों एग्जाम्पल्स एक ही तरफ इशारा करती हैं कि मसीह यस्सु खोए हुओं को ढूंढने आया है, ताकि वो अपने गुनाहों से तौबा करे और खुदावंद उसे जिंदगी दे। क्योंकि हम खुदावंद यस्सु मसीह से जुदा होकर कुछ नहीं कर सकते। मेरे साथ खुदावंद के कलाम में से देखिए, मुकद्दस लूका की अंजील, उसका 15वां बाब और उसकी 8, 9 और 10 वर्ष को हम देखेंगे। खुदावंद के कलाम में कुछ यूं मरकूम है, या कौन ऐसी औरत है जिसके पास 10 दिरहम हो और एक खो जाए, तो वो चिराग जलाकर घर में झाड़ू ना दे और जब तक मिल ना जाए कोशिश से ढूंढती ना रहे, और जब मिल जाए तो अपने दोस्तों और पड़ोसियों को बुलवा कर ना कहे कि मेरे साथ खुशी करो, क्योंकि मेरा खोया हुआ दिरहम मिल गया। मैं तुमसे कहता हूं कि इसी तरह एक तौबा करने वाले गुनाहगार के बाइस खुदा के फरिश्तों के सामने खुशी होती है। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदावंद की बरकत हो। हम किताब मुकद्दस में देखते हैं कि मसीह ने एक तमसील कही कि एक औरत है और उसके पास 10 दिरहम है
اور ان میں سے ایک درہم کھو جاتا ہے اور وہ اپنا سب کچھ چھوڑ کر, اس کو اپنے بچوں کی کوئی فکر نہیں کہ انہوں نے کچھ کھایا ہے یا کچھ پیا ہے, نہ اسے اپنے شوہر کی کوئی فکر ہے کہ مجھے کھانا بنانا چاہیے, درہم ایک سکہ ہے میں اسے بعد میں ڈھونڈ لوں گی, اس نے ایسا نہیں کیا. اس نے سب کچھ ایک طرف چھوڑ دیا اور وہ اپنے اس درہم کو ڈھونڈنا شروع کرتی ہے. ہم کتاب مقدس میں دیکھتے ہیں وہ بڑی بے قرار ہوتی ہے, بڑی بے چین ہوتی ہے, اور وہ چراغ جلا کر, روشنی بڑھا کر وہ ڈھونڈنا شروع کرتی ہے. دیکھیں, اگر درہم ایک سکہ ہے یا ایک روپیہ ہے تو اس کو اتنی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ میرے بچے بھوکے بیٹھے ہوئے ہیں, میرا شوہر کھانے کا ویٹ کر رہا ہے. حالانکہ وہ ہر ایک مصروفیات کو ترک کر کے اس کھوئے ہوئے سکے کو ڈھونڈنے کی کوشش کرتی ہے. اور کتاب مقدس میں یہ بیان ہے کہ جب وہ مل جاتا ہے تو وہ بڑی خوشی کرتی ہے, وہ اپنی دوستوں کو بلواتی ہے, اپنے پڑوسیوں کو بلواتی ہے, اپنے عزیز و اقارب کو بلواتی ہے کہ آؤ میرے ساتھ خوشی مناؤ کہ میرا جو سکہ کھو گیا تھا وہ مجھے مل گیا ہے. یاد رکھیں, اس کا شوہر یا اس کے بچے بھی سوچتے ہوں گے کہ ایک سکہ تھا, اس کے لیے اس نے سب کچھ چھوڑ دیا اور اب اس نے ہزاروں روپے کا کھانا اپنے عزیز و اقارب کو کھلا دیا. یاد رکھیں یہ ایسا نہیں ہے. جو سکہ کھو گیا تھا وہ بہت قیمتی تھا. جب ہم یہودی کلچر کو دیکھتے ہیں, جب ہم ابتدائی یہودی کلچر کو دیکھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو بیچلر بیٹیاں ہوتی تھیں, جو کواری بیٹیاں ہوتی تھیں, وہ اپنی پوری لائف میں عطر کو جمع کرتی, اور جب ان کی شادی ہوتی تو وہ پہلے دن وہ سارا عطر جو ہے وہ اپنے خامند کو گفٹ کرتی. اور اسی طرح جو خامند ہوتا وہ 10 درہم جو ہے وہ اپنی بیوی کو تحفے کی صورت میں دیتا. ہم کتاب مقدس میں دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح ایک جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور ایک عورت ان کے پاس آتی ہے اور وہ ایک قیمتی عطر جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کے پیروں پر گراتی ہے. حالانکہ وہ بیچلر ہے لیکن وہ زناکار ہے, لیکن وہ اس طرف اشارہ کرتی ہے کہ خداوند تو ہی میرا مالک ہے, تو ہی میرا خالق ہے, تیرے علاوہ میں کسی کی نہیں, میں اپنی زندگی خداوند تیرے نام کرتی ہوں, تو ہی میرا دولہا ہے. اور وہ اپنا عطر پربھو یسوع کے پیروں پر گراتی ہے. اسی طرح جب شوہر جو ہے وہ 10 درہم جب دیتا ہے تو وہ جو بیوی ہوتی ہے وہ اسے بڑا قیمتی, وہ ایک طرح کا وہ 10 درہم جو ہے وہ اپنے بالوں کے ساتھ باندھ کے رکھتی ہے, اور جب وہ کھو جاتا ہے تو وہ ڈھونڈتی ہے. یاد رکھیں وہ 1 درہم نہیں تھا, بلکہ اس پر گھروں میں کئی دفعہ یہاں تک بات پہنچ جاتی کہ طلاق تک یہ بات پہنچ جاتی. اسی لیے وہ عورت جب اس کو وہ سکہ ملتا ہے, درہم ملتا ہے, تو وہ خوشی مناتی ہے. یاد رکھیں اسی طرح خداوند یسوع مسیح ہمارے لیے بے قرار اور بے چین ہوتا ہے. اسی طرح یسوع ہمیں ڈھونڈتا ہے. یسوع جب ہمیں پا لیتا ہے, جب ہم اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں, جب ہم خداوند یسوع مسیح کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیتے ہیں, جب ہم اقرار کرتے ہیں کہ ہم گنہگار ہیں, تو خداوند یسوع مسیح ہمیں اپنے گلے سے لگاتے ہیں, خداوند ہمیں پیار کرتے ہیں, اور پھر آسمان پر فرشتے خوشی مناتے ہیں کیونکہ پربھو یسوع کھوئے ہوئے کو ڈھونڈنے آیا ہے. خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے. گاڈ بلیس یو آل.